जैसे IQ यानी इंटेलिजेंस कोशेंट। कहते हैं कि IQ स्कोर का तस्वुर 1912 में एक जर्मन साइकोलॉजिस्ट विलियम स्टर्न ने दिया था। IQ कैलकुलेट करने के लिए आज कई तरह के टेस्ट्स मौजूद हैं। दोस्तों, आप ये जानकर यकीनन हैरत में पड़ जाएंगे कि इंसानी दिमाग में पाए जाने वाले न्यूरॉन्स की तादाद 100 बिलियन है। यानी जितने सितारे पूरी मिल्की वे गैलेक्सी में पाए जाते हैं, उतने ही न्यूरॉन तकरीबन हमारे इस 3 पाउंड के दिमाग में मौजूद हैं। ये न्यूरॉन बड़ी तेज़ी से पूरे जिस्म में पैगामात डिलीवर करते हैं, पहुंचाते हैं। अगर दिमाग में मौजूद तमाम न्यूरॉन्स को एक कतार में रखा जाए तो ये कतार 600 मील लंबी होगी। इन्हीं न्यूरॉन्स की वजह से हमारे दिमाग की इंफॉर्मेशन प्रोसेस करने की सलाहियत, स्पीड, बाज़ माहिरीन के मुताबिक 60 बिट्स पर सेकंड है। साइंसदानों के मुताबिक इंसानी दिमाग 60 से 70 साल के अरसा हयात में 1 लाख से भी ज़ायद गीगाबाइट्स इंफॉर्मेशन प्रोसेस करता है। 1 सेकंड में इसमें 1 लाख केमिकल रिएक्शंस हो रहे होते हैं। अगर दिमाग में मौजूद तमाम ब्लड वेसल्स को बाहर निकाल कर फैलाया जाए तो ये 1 लाख मील दूर तक चली जाएंगी। दोस्तों, दिमाग हमारे पूरे जिस्म का 20% खून इस्तेमाल करता है, जबकि ऑक्सीजन की फराहमी भी इंसानी दिमाग के लिए बहुत अहम है। हमारे दिमाग का 60% हिस्सा 60% हिस्सा फैट्स यानी चर्बी पर मुश्तमिल है, जबकि बाकी 40% 40% हिस्सा पानी, प्रोटीन्स और नमकियात वगैरह होते हैं। एक और दिलचस्प बात यह है कि 40 साल की उम्र तक हमारे दिमाग की नशोनमा जारी रहती है। इंसानी दिमाग का अगला हिस्सा बचपन में मुकम्मल तो हो जाता है, अलबत्ता उम्र के मुख्तलिफ हिस्सों में इसमें मुख्तलिफ तब्दीलियाँ होती रहती हैं। साइंसदानों के मुताबिक 2 साल की उम्र में हमारे दिमाग में सबसे ज़्यादा सेल्स पाए जाते हैं। इसीलिए इस उम्र में हमें नई चीज़ें सीखने में आसानी होती है। लेट 20s में हमें लोगों के चेहरे याद रखने में मुश्किल होने लगती है। 35 साल के बाद अक्सर हमें लोगों के नाम याद नहीं रहते और 70 साल के बाद तो हमें छोटी छोटी चीज़ें भी याद रखने में मुश्किलात का सामना होता है। दोस्तों, आपने सुन रखा होगा कि इंसानी दिमाग एक कंप्यूटर की तरह काम करता है। आइए इन दोनों का मुवाजना करते हैं कि दोनों में ज़्यादा पावरफुल कौन सा है। इसमें कोई शक नहीं कि दुनिया का सबसे बेहतरीन कंप्यूटर भी इंसानी दिमाग ही की ईजाद है। इंसानी दिमाग और कंप्यूटर दोनों ही कई तरह की कैलकुलेशंस करने, पेचीदा मसाइल हल करने, इंफॉर्मेशन स्टोर करने, इंफॉर्मेशन प्रोसेस करने और दूसरे कई काम करने की सलाहियत रखते हैं। जिस तरह हमारे दिमाग में न्यूरॉन्स होते हैं, उसी तरह कंप्यूटर में भी आर्टिफिशियल न्यूरॉन्स पाए जाते हैं जो कि सिग्नल्स की तरसील का काम करते हैं। दोस्तों, जब आप किसी परिंदे की आवाज़ सुने तो आप महज आवाज़ से ही ये जान लेंगे कि ये कौन सा परिंदा है, लेकिन कंप्यूटर ऐसा नहीं कर सकता। कंप्यूटर में हमें पहले कुछ प्रोग्रामिंग करनी पड़ती है, आवाज़ के लिए कोई सेंसर लगाना पड़ेगा, तभी कंप्यूटर इस मखसूस परिंदे को डिटेक्ट कर पाएगा। यूँ समझ लें कि इंसानी दिमाग में एक बिल्ट इन सिस्टम पाया जाता है, कॉमन सेंस पाई जाती है। दिमाग ज़्यादा आसानी से नई चीज़ें सीख सकता है। ये एक ही वक्त में हमारे जिस्म में होने वाले मुख्तलिफ फंक्शंस को देखता है, याददाश्त का काम भी करता है, जबकि कंप्यूटर सिर्फ वही काम कर सकता है जो हम इसे बताते हैं। इंसानों में मुख्तलिफ एहसासात होते हैं। हमारा दिमाग मुख्तलिफ इमोशंस से डील करता है, जबकि कंप्यूटर सिर्फ एक मशीन है जिसके जज्बात नहीं होते। दोस्तों, कंप्यूटर जितना भी काम कर ले, अगर उसमें कोई ख़राबी ना आए तो वो थकता नहीं है। अलबत्ता इंसानी दिमाग थक जाता है, लेकिन जब आप बहुत थके हुए हों तब भी आप किसी किताब का मुताला कर सकते हैं। सुबह के वक्त जब आप नींद से बेदार हों तो अगरचे आप पूरी तरह होश में नहीं होते, लेकिन आप फिर भी इर्द गिर्द से बाखबर होते हैं। इसकी वजह यह है कि हमारा दिमाग बहुत कम एनर्जी इस्तेमाल करता है। इंसानी दिमाग को काम करने के लिए 10 से 20 वाट, जबकि आम कंप्यूटर को काम करने के लिए कम से कम 100 वाट एनर्जी की ज़रूरत होती है। इंसानी दिमाग की सोर्स ऑफ एनर्जी ऑक्सीजन और शुगर है, जबकि कंप्यूटर को बिजली की ज़रूरत होती है। अलबत्ता काम करने की स्पीड कंप्यूटर की बहुत ज़्यादा है। कंप्यूटर 1 मिनट में कई कैलकुलेशंस कर सकता है, लेकिन चीज़ों को समझने में और हालात के मुताबिक मसाइल का हल निकालने में दिमाग, इंसानी जहन ज़्यादा बेहतर काम कर सकता है। दोस्तों, महज एक वायरस पूरे कंप्यूटर का डाटा डिलीट कर सकता है, जबकि इंसानी दिमाग पर भी कई तरह की बीमारियां हमलावर हो सकती हैं जो इसकी मेमोरी ख़त्म कर सकती हैं। एक अंदाजे के मुताबिक इंसानी दिमाग की स्टोरेज कैपेसिटी तकरीबन 25 लाख गीगाबाइट्स होती है, जबकि दुनिया के सबसे बेहतरीन कंप्यूटर की स्टोरेज कैपेसिटी 1,60,000 गीगाबाइट्स तक है। तसव्वुराती तौर पर अगर इंसानी दिमाग को किसी बल्ब से जोड़ा जाए तो दिमाग में इतनी एनर्जी मौजूद होती है कि एक 10 से 20 वाट का बल्ब आसानी से रोशन किया जा सकता है।
آپ نے یہ بھی کئی بار سن رکھا ہوگا کہ انسانی ذہن کا، انسانی دماغ کا صرف 10% حصہ ہی ایکٹیو ہوتا ہے، اور اگر ہمارا دماغ 100% ایکٹیو ہو جائے تو انسان کئی کارنامے سر انجام دے سکتا ہے۔ ایک امریکی ریسرچ کے مطابق 65% امریکی واقعی اس بات کو سچ مانتے ہیں کہ انسانی دماغ کا 90% حصہ ہر وقت سویا ہوا ہوتا ہے۔ البتہ سائنسدانوں کے مطابق نیچرل سلیکشن کے ذریعے ایسا ممکن نہیں ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو پھر مختلف قسم کی برین انجریز بے اثر ہوتی، یعنی اگر انسان کو کام کرنے کے لیے صرف 10% دماغ ہی چاہیے تو پھر باقی 90% اگر ڈیمیج بھی ہو جائے تو انسان کو نارمل ہی کام کرنا چاہیے، لیکن ایسا تو نہیں ہوتا۔ اسی طرح دوستو، سائنسدانوں نے مختلف قسم کی لیٹسٹ میڈیکل ٹیکنیکس جیسا کہ MRI وغیرہ سے یہ بات ثابت کی ہے کہ 10% ذہن والی 10% دماغ کو استعمال کرنے والی بات ایک متھ ہے، اور کئی کام ایسے ہیں جن میں انسان کا 100% دماغ استعمال ہو رہا ہوتا ہے۔ پلانٹولوجسٹ کے حساب سے 4 لاکھ سال پہلے کے انسان کے دماغ کا سائز 1200 کیوبک سینٹی میٹر تھا، جبکہ آج کے انسان کا دماغ 1300 کیوبک سینٹی میٹر ہے۔ انسانی دماغ کا ایک اہم حصہ سیریبرل کارٹیکس ہے جو دماغ کی بیرونی تہہ بناتا ہے۔ ماہرین کے مطابق وقت کے ساتھ ساتھ اس حصے میں نئی تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں۔ انہی تبدیلیوں کی بدولت آج کا انسان ایسے کئی کام بہت آسانی سے کر سکتا ہے جو پہلے وقتوں کا انسان نہیں کر سکتا تھا۔ حالیہ دور کا ایک درمیانے درجے کا IQ رکھنے والا شخص اگر سال 1920 میں زندہ ہوتا تو لوگ اسے بہت بڑا جینیس سمجھتے۔ یہ بات نیوزی لینڈ کے ایک ریسرچ نے تحقیق سے ثابت کی تھی۔ 1987 میں کی جانے والی اس تحقیق کے مطابق پچھلے 100 سال میں لوگوں کے اوسط IQ لیول میں 5 سے 25 پوائنٹس اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ البتہ 2018 میں ناروے میں کی جانے والی ایک حالیہ تحقیق کے نتائج کے مطابق کمپیوٹر اور ٹیکنالوجی پر بے جا انحصار کے باعث نئی نسل کے اوسط IQ لیول میں کمی ہو رہی ہے، اور آج کا انسان سست ہو رہا ہے ذہنی لحاظ سے بھی۔ دوستو، آپ کو بعض اوقات ایسا لگتا ہوگا کہ جو کچھ ہو رہا ہے ایسا پہلے بھی ہو چکا ہے۔ سائنسی اعتبار سے اس سچویشن کو دیجا وو کہا جاتا ہے۔ ماہرین کے مطابق ایسا نیورولوجیکل گلچ یعنی کسی نقص کے باعث وقتی طور پر ہوتا ہے۔ البتہ سائنسدان ابھی تک اس کو مکمل طور پر نہیں سمجھ پائے۔ دیجا وو دراصل فرانسیسی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی ہے پہلے سے دیکھا ہوا۔ اس موضوع پر بہت سی فلمز بھی بن چکی ہیں۔ اسی طرح ایک اور بات بہت مقبول ہے کہ کچھ لوگ رائٹ برینڈ اور کچھ لیفٹ برینڈ ہوتے ہیں، یعنی کچھ لوگ دماغ کے دائیں اور کچھ بائیں حصے کو زیادہ استعمال کرتے ہیں۔ اسی اعتبار سے ان کی صلاحیتوں میں فرق آ جاتا ہے۔ البتہ ماہرین کے مطابق ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ دوستو، اگر آپ کا سر اچانک کسی بھاری شے سے ٹکرا جائے تو آپ کو دن میں تارے دکھائی دینے لگتے ہیں۔ ایسا دراصل دماغ میں موجود سیلز کو لگنے والے جھٹکے کے باعث ہوتا ہے۔ ایک اور دلچسپ بات یہ ہے کہ ارسطو کا ماننا تھا کہ خیالات اور سوچوں کا مرکز دل ہے، اور دماغ کا مقصد صرف دل کو ٹھنڈا رکھنا ہوتا ہے۔ ایک تحقیق سے یہ بات بھی سامنے آئی کہ خواتین اور مرد حضرات کے دماغ میں فرق ہوتا ہے۔ دماغ کا اگلا حصہ خواتین میں مردوں کی نسبت بڑا ہوتا ہے۔ یہ حصہ پرابلم سالونگ، ڈیسیژن میکنگ میں مدد دیتا ہے اور مختلف ایموشنز کو کنٹرول کرتا ہے، جبکہ مجموعی طور پر موازنہ کیا جائے تو مردوں کا دماغ عورتوں کی نسبت تھوڑا بڑا ہوتا ہے، لیکن سائز کا آپ کے انٹیلیجنس لیول پر کوئی اثر نہیں ہوتا۔ اسی طرح مختلف ریسرچز سے یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ جنس کا IQ لیول سے کوئی تعلق نہیں۔ دوستو، آئنسٹائن کو آج تک ایک بہت بڑا جینیس مانا جاتا ہے۔ ان کا IQ لیول 160 سے 180 کے درمیان تھا۔ 1955 میں ان کی وفات کے محض 8 گھنٹے بعد ان کا دماغ ایک ڈاکٹر نے چوری کر لیا۔ اس کے کئی حصے کر کے دوسرے ڈاکٹرز کو بھی بھجوائے گئے۔ بعد ازاں اس ڈاکٹر کو سزا سنا دی گئی۔ آئنسٹائن کے دماغ پر مختلف ریسرچز سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ ان کے دماغ میں سیلز کی تعداد عام انسان کے مقابلے میں زیادہ تھی۔ دماغ کی پچھلی سائڈ پر ایک حصہ اضافی تھا جو ایک عام انسان کے دماغ میں نہیں پایا جاتا۔ اس کے باوجود آئنسٹائن کے دماغ کا وزن اس کی عمر کے انسان کے مقابلے میں کم تھا اور صرف 2.7 پاؤنڈ تھا۔ آج کل آئنسٹائن کا دماغ امریکہ کے ایک میڈیکل میوزیم میں محفوظ ہے۔ دوستو، 1946 میں پیدا ہونے والی ایک امریکی کالمسٹ کو آج کل کی سب سے ذہین خاتون مانا جاتا ہے۔ ان کا IQ لیول 228 ریکارڈ کیا گیا۔ اسی طرح دوستو، لیونارڈو ڈا ونچی کا IQ 220، آئزک نیوٹن کا 192 اور اسٹیفن ہاکنگ کا 160 ریکارڈ کیا گیا تھا۔ ریکارڈ کے مطابق دنیا کا سب سے دوست ان کے دماغ میں سیلز کی تعداد عام انسان کے مقابلے میں زیادہ تھی۔ دماغ کی پچھلی سائڈ پر ایک حصہ اضافی تھا جو ایک عام انسان کے دماغ میں نہیں پایا جاتا۔
اس کے باوجود آئنسٹائن کے دماغ کا وزن اس کی عمر کے انسان کے مقابلے میں کم تھا اور صرف 2.7 پاؤنڈ تھا۔ آج کل آئنسٹائن کا دماغ امریکہ کے ایک میڈیکل میوزیم میں محفوظ ہے۔ دوستو 1946 میں پیدا ہونے والی ایک امریکی کالمسٹ کو آج کل کی سب سے ذہین خاتون مانا جاتا ہے۔ ان کا آئی کیو لیول 228 ریکارڈ کیا گیا۔ اسی طرح دوستو لیونارڈو ڈا ونچی کا آئی کیو 220، آئزیک نیوٹن کا 192 اور اسٹیفن ہاکنگ کا 160 ریکارڈ کیا گیا تھا۔ ریکارڈ کے مطابق دنیا کا سب سے وزنی دماغ رشین رائٹر ایوان ٹرگینوف کا تھا۔ ان کی وفات 1883 میں ہوئی۔ ان کے دماغ کا وزن 4.43 پاؤنڈز تھا۔ عام طور پر ایک نارمل صحت مند انسان کے دماغ کا وزن 3 پاؤنڈز تک ہوتا ہے۔ دوستو آپ کو آج کی یہ برینی ویڈیو کیسی لگی؟ ہمیں کمنٹس میں ضرور لکھیے۔ شکریہ۔